جڑا رات میں جتے ہوئے ہم سویرے انہوں نے مینو ہرا دیتا. اج بھی میں تھوڑے نال ایک یقین نال یاد پیا کہ اج بھی تسا تھیلے کھولو پاکستان مسلم لیگ نون نیت سیٹیں جیتی ہوئی. لیکن حالات اس قسم نے ہیں میرے ساتھیو, انہوں نے سانو سائیکولوجیکلی اتنا سارے ذہن معاف کر دے کہ یار 6 بجے تو بعد کس طرح رزلٹ سارے آگے چ آ سکتا نہیں آ سکتا. گلشاہ خان میرا بھائی ہے گولے والی چوں, وہ میرے کو آیا اس کے یار 1500 ووٹ ساڈا ہی اور 40 انہوں کا ہی اتنے ساڈے گولے والی دے شہر دے لوگ ہیں غریب لوگ نے درخان اور لوہار, وہ ہمیشہ گلشاہ خان دی وجہ تو میں نے ووٹ لینا. میں اتنے شہباز شریف صاحب نو ریکویسٹ کر کے 1.5 کروڑ دا پانی دیتا, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. پہلے ہی میں نے ووٹ دینا گلشاہ خان دی وجہ سے. اور وہ کس طرح ہو سکتا اب گلشاہ خان میرے کو آیا کہ یار 1500 پرچی اصل کٹی اور 40 برابر دے جڑے ووٹ ہیں سارے سامنے وہ ادے پی گئے. پہلے جس نے رزلٹ انہیں سر بنا کے دیتا, اج میرا بھتیجا بیٹھا ہی انہیں آخر تو باہر نکلو 1500 ووٹ انہیں انہیں پا دیتے ہیں 40 تین دے دیتے. یہ تو باوجود میرے بھائی ہو اساں اللہ کا شکر ادا کیا ٹھیک ہے الحمدللہ. شاید یہ حالات جڑے ہیں میں تو اگے مینو میرا برا ہے تو میں نہ آدھا کہ تجا یار ہمیشہ آدھا اللہ چاہسی تو میں جیت سا تو شاید اللہ نے یہی منظور آئی. میرے ساتھی ہو الحمدللہ اساں اس چیز نو بھول گئے ہیں لیکن ہوں یقین رکھو غریب دی یہ غربت ویکھ کے مہنگائی ویکھ کے لاقانونیت ویکھ کے میرے ساتھی ہو اور آج یہ 400 گردوارے بن رہے ہیں اور یہ مندر بن رہے ہیں کہ تاری بابری مسجد نہ کی حال ہویا. کیا تساں انہوں نے یہ گل نہیں کی تھی؟ اور کشمیر دے میرے ساتھی ہو الیکشن جسے لے آیا مودی کا تو یہ عمران خان صاحب آ دیا کہ دعا کرو مودی جیت گیا تو کشمیر کا مسئلہ حل ہوئے سی. یہ چیزاں کوئی لکیا چھپیا نہیں ہیں, انہوں کا ریکارڈ موجود ہے, کیمرے کی اکھ ویکھ رہی ہے اور سن رہی ہے. اور آج وہ مودی جدو جیتیا تو میرے بھائیوں جسے لیے اتنے گیا امریکہ دے اندر اور اس آخیا جی ہوں حالات بڑے اچھے ہو گئے سر. یہ تو حالات اچھے تو سودا کر کے جو آ گیا کیا آج تو پہلے کشمیر دے نال کیوں اس طرح کی زیادتی نہیں ہوتی جی 100 کچھ دن ہو گئے میرے بھائیوں. ساڑیاں دیاں بہنیں بچیاں برا بزرگ سب لوگ اندر بند ہیں. کیا انہوں نے کدی وہ گل کیتی ہے؟ انہوں کی زبان کے اتنے کیا وہ الفاظ آئے کدی؟ نہیں آئے. میرے ساتھیو یہ جڑا کل کا بھی واقعہ ہوا کہ قرآن پاک نو شہید کیتا گیا, میرے ساتھیو یہ مسلمانوں کے حالات ہیں. خدارا میری یہ دعا ہے اور التجا ہے کہ اللہ پاک ساری مدد کرے اور سارے مسلمان اکٹھے ہوئے اور ان یہودوں نے سارا تو ساری جان چھٹے. میرے ساتھیو جڑے لے قیادت ساری اس قابل نہیں ہے کہ مسلمانوں کا تحفظ کر سکے تو آؤ میرے ساتھیو اسا مل کے مولانا صاحب کی قیادت اسا انشاءاللہ اللہ دے فضل و کرم نال اگا نکلاں. اور کوئی ساڈا منشور یہ نہیں ہے کہ اساں روڈا بلاک کرنی ہے, اساں کسی نے گالی کلوچ کرنی ہے. کیا وزیر اعظم ہے پاکستان اس طرح دے بیان دی دے؟ کوئی آج تو پہلے اس طرح دا وزیر اعظم تو سا ویکھیا کہ 15 مہینے ہو گئے فلاں چور ہے بھائی چلو جی چور تے اندر چلے گئے چور تے باہر چلے گئے. ہوں تو دسو بھائی تسا کیا کیتا؟ تسا 15 مہینوں کے کوئی ہک ہٹ لگی اتنے پورے پاکستان دے اندر وہی منصوبے نے جڑے میاں نواز شریف صاحب دے منصوبے نے اور اے آن کے تے انہاں دیاں تختیاں لا کے اپنی تختیاں لیندے پین اور اے موٹر وے دے بارے چ ایک ہی آ دیا. اور یہ بھی جڑا تسا آ دیو نا کہ نیب نے میرا تے اپنا خیال ہے کہ نیب بھی حالے تک سدھا نہیں ہے. نیب نے بیان اس تو دیتے ہیں کہ انہاں نوں بندے چھوڑن لگ گئے, انہاں دے جڑے سارے اتحادی ہیں انہوں چھوڑن لگ گئے, انہوں نے ڈراون واسطے بعد دوبارہ نیب فنکشنل ہوئی ہے کہ جی چودھری پرویز الہی اور اس ایم کیو ایم اور سارے لوگوں ڈراون واسطے کہ جی اساں وات آندے پے ہیں. میرے ساتھیوں یہ گیمیں ہونی ہیں, یہ ساری گیمیں انشاءاللہ یہ الٹ پاؤنیا پہ ہیں اور انشاءاللہ وہ وقت بہت قریب ہے کہ انشاءاللہ یہ الیکشن دا دور دورہ بچ مارشل لا دا بھی ڈر رہی لیکن یہ بھی کریڈٹ مولانا صاحب نو بہندا کہ حالات انشاءاللہ پورا من ہو گئے کہ انہاں دا دل آئی کہ مولانا صاحب دے بندے اتھے کوئی ایسا سلسلہ کریں جس طرح انہاں کیتا ٹی وی دے اتنے حملہ پارلیمنٹ دے اتنے حملہ. میرے ساتھی ہوتے ہیں الحمدللہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جتھے نمازاں پڑھیاں گئیں قرآن پڑھیا گیا تلاوتاں ہوئیاں نعت پاک ہوئی اور اس کے بارے جو کچھ الفاظ وہ آدھے پے میرے بھائیو بزرگو انہاں دے اتنے پڑھی سانو بہت تحفظات کہ جڑے لوگ اتھے ساڈے کلمہ کو ساڈے بھرا بیٹھے روزے نمازاں کر رہے ہیں انہوں کے بارے وہ تو سرکس کا بیان دے کے تو کے کرتا رہے 126 دن کا جڑا دھرنا میرے ساتھی ہو کیا وہ اور دھرنا یہ برابر ہے؟
عمران صاحب اسانو وہ پاکستان نہیں چاہیے جڑا تم پاکستان نہیں اسانو وہ پاکستان چاہیے جڑا بابا قائد اعظم حضرت علامہ اقبال بنا کے دے گئے جڑا وہ پاکستان سائن چاہیے کہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ اسان ناچ گانے والا پاکستان اسانو نہیں چاہیے میرے بھائی اور بزرگو آج تا ایک ٹائم یاد رکھا ہے وہ دن ہوں انشاءاللہ نزدیک آ گئے اگر ایسا متحد رہے تو اللہ دے فضل و کرم نال آمن والا وقت بھی انشاءاللہ غریب عوام مزدور عوام اور کسان دا اے دن ہے آج کھادا ڈیزل کتنے پہنچ گئے اور ہوں وہ لوگ آ دے کے جڑے لوگ انہوں نے دیتی کھلوتے ہیں ووٹ وا دیا وہی چور ہی چنگے ہیں یار وہ ریٹ تو چلو 64 روپے آئے ڈیزل دا پیٹرول سستا ہے کھادا سستی ہیں بیج سستے ہیں آج آٹا کتنا مہنگا ہو گیا میں آپ زمیندار آدمی ہاں یقین رکھو 3200 دی کنک ویچی ہوں کھاون واسطے 4100 دی لبدی پئی تو میرے ساتھیوں یہ کہندا کام ہے یہ کام نہیں ہے کہ جناب ریڑیاں لین دے پرچے کر رہے ہو تے فلان کر رہے ہو وہ پھیلا جو گزر گیا کہتا بعد آ لو یہ جٹ دا پتر تھے ہوندا تے 18 بندے تواڈے جیل ہوندے سوال ہی نہیں پیدا ہوندا کوئی پوچھنے والا نہیں انتظامیہ نو کہ جنوں مرضی آویں تے چا کے نو انشاءاللہ بہت جلد ویلا آ رہے اور میں ویکھاں کے بعد تو کو ساڈے بندے چا کے انہاں نو کچھ میں ایم پی اے بھی آواں تے بندے تو سچا بھی کھنو سوال ہی نہیں پیدا ہو وہ وقت اللہ تعالیٰ لے کے آسی انشاءاللہ اور غریب عوام دا وقت ہو سکے اج او لوگ بن گئے ہیں ساڈے تو وڈیرے لوگ بھی بن گئے اور انہوں نے چوری بھی میں تو مبارکباد دینا کہ ملک فتح خالق صاحب بھی وہ چوری نپی گئی جدہ میں اعلان کیتا ہے کہ انہوں نے ٹیکس پاؤن والا اور کروڑا روپیہ انشاءاللہ انہوں نے ٹیکس پاؤں پیا اور انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم نال وڈے الیکشن نہ آئے تھے پی پی 82 کا اگر تھوڑا جتنا ہی میں نے عدالت نے انصاف کیتا تو تھوڑا پی پی 82 کا بڑی جلدی الیکشن آ رہا میں آخر دیکھ انہوں سارے دوستوں کا اپنے سارے عزیزوں کا کہ اس موسم کی تلخی کے موجودگی دے وچ کھلوتے رہو اللہ تعالیٰ تواڈے اس آمن وچ برکت پائے اور آسان بھی اللہ تعالیٰ عوام دی خدمت کرن دی توفیق دے وے میں قاری صاحبان دا میرے بھائی نے دونوں انہاں دا بھی میں بے حد مشکور ہاں ماجد صاحب دا بھی